بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. قدیم دور سے کھانوں میں کثرت سے استعمال کیے جانے والے کڑی پتے سے متعلق ماہرین غذائیت کا کہنا ہے کہ کڑی پتوں کے استعمال سے بلڈ شوگر لیول کو کم کیا جا سکتا ہے. اس کے استعمال سے نظام ہاضمہ بھی درست کام کرتا ہے اور دل کی بیماریوں سے بچاؤ سمیت جلد اور بالوں کو بھی اچھا بناتا ہے. کڑی پتے کے بے شمار طبی فوائد ہیں. اس میں بھرپور مقدار میں اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ناگزیر ہیں. ماہرین غذائیت کا کہنا ہے کہ اگر کڑی پتے کو روزانہ کی بنیاد پر استعمال کیا جائے تو اس کے بے شمار فوائد ہیں. سب سے اہم فائدہ یہ ہے کہ اس سے بلڈ شوگر لیول متوازن ہو جاتا ہے. اس میں موجود ایسے اجزاء ہیں جو غذا میں موجود اسٹارچ کو گلوکوز میں بدل دیتے ہیں جس سے شوگر لیول کی مقدار متوازن رہتی ہے. کڑی پتے میں اینٹی انفلامیٹری اور اینٹی مائکروبیل جیسے اجزاء بھی پائے جاتے ہیں جو سوجن ورم سے بچانے میں قوت مدافعت کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. ناظرین کڑی پتہ قدرتی طور پر انسولین بننے کے عمل کو تیز کرتا ہے جس سے شوگر لیول اور کولیسٹرول لیول بھی متوازن رہتا ہے. مصنوعی انسولین کی ضرورت بھی نہیں رہتی. انسانی جسم میں لبلبے سے خارج ہو کر خون میں شامل ہونے والا انسولین ہارمون گلوکوز کو مقدار کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتا ہے. انسولین خون میں موجود شوگر کو توڑنے میں مدد دیتا ہے. انسانی جسم میں جب انسولین کی مقدار کم خارج ہوتی ہے تو یہ شوگر جیسے خاموش بیماری کی صورت اختیار کر لیتا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ کڑی پتے کے استعمال سے قدرتی طور پر انسانی جسم انسولین بناتا ہے جس سے ذیابیطس کے مریضوں میں شوگر لیول متوازن رہتا ہے. انٹرنیشنل جرنل آف فارماسیوٹیکل سائنسز میں شائع ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق کڑی پتے میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جس کے استعمال کے نتیجے میں بلڈ شوگر لیول کو متوازن رکھتا ہے. کڑی پتے میں بڑی مقدار میں فائبر پائے جانے کے سبب اس کا استعمال ذیابیطس کے مریضوں کے لیے نہایت مفید مانا جاتا ہے. فائبر شوگر کو خون میں زیادہ سے زیادہ رہنے اور بلڈ شوگر بڑھنے کی بجائے اسے جلد جسم میں خارج کر دیتا ہے. مارکیٹ میں آسانی سے سستے داموں مل جانے والا کڑی پتا استعمال میں نہایت آسان ہے. اس کا استعمال سلاد، سبزیوں، بگار، ہری چٹنی، نیم گرم پانی میں ڈال کر مختلف کھانوں میں پکا کر استعمال میں لایا جا سکتا ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں.